खुदा यसु के बाबरकत और जलाली नाम में आप सबको सलाम। मैं खुदा उनका खादम पास्टर शान अमजद यूहनाबाद से खुदा उनके कलाम की खिदमत के लिए आपके दरमियान आया हूं और आज हम खुदा उनके कलाम में से पढ़ेंगे, सुनेंगे और बरकत पाएंगे, क्योंकि खुदा ने हमें बरकत दी है कि हम कलाम को सुन सकें और खुदा के कलाम से बरकत पा सकें। और मैं स्पेशली थैंकफुल हूं खुदा के खादम एवेंजलिस्ट परवेज आलम साहब के लिए, जिन्होंने मुझे मौका दिया कि खुदा के कलाम को मैं सुना सकूं। क्रिश्चियन रिवाइवल चैनल जो है, आने वाले दिनों में, इस साल के अंदर और आने वाले सालों के अंदर खुदा इस चैनल को बहुत बढ़ाए और तरक्की दे। ये चैनल बहुत सारी रूहों को बचाए और खुदावंद यसु का नाम जलाल पाए और बहुत सारी रूहें आसमान की बारिश में दाखिल हों। आए हम सब अपने सरों को झुकाएं और पहले दुआ करेंगे। अजीम जलाली खुदावंद रब अल्फाज तेरा शुक्र करते हैं आज के इस मौका के लिए कि हम सब मिलके तेरे नाम को जलाल दे रहे हैं। खुदा तूने मुझे मौका दिया कि मैं तेरे कलाम की खिदमत कर सकूं। ऐ खुदा इस टीवी चैनल को बरकत देना और ऐ खुदा अपने बंदा परवेज आलम को बरकत देना, उसकी सारी टीम को बरकत देना और ऐ खुदा फाइनेंस के दरवाजे यीशु के नाम से खुले और ऐ खुदा उनके दिल की मुराद पूरी करना। ऐ खुदा आज का कलाम जब हम सुने तो बरकत पाए और ऐ खुदा हमारी जिंदगी के अंदर ऐ खुदा तेरा नाम जलाल पाए। हमारा उठना बैठना चलना फिरना ऐ खुदा तेरे नाम को जलाल देने के लिए हो जाए। खुदा यीशु के नाम से आमीन, हालेलुया। आज मेरे अजीजों, हम बाइबल मुकद्दस में से देखेंगे अपनी बरकत के लिए दूसरा सलातीन पुराने अहदनामा में से उसका 18वां बाब और उसकी पहली आयत से। खुदा के कलाम में लिखा हुआ है, और शाह इस्राइल होसे बिन एला के तीसरे साल ऐसा हुआ कि शाह यहूदा आखस का बेटा हिजकिय्याह सल्तनत करने लगा, और जब वो सल्तनत करने लगा तो 25 बरस का था और उसने 29 बरस यरूशलेम में सल्तनत की। उसकी मां का नाम एडी था जो जिक्रिया की बेटी थी, और जो उसके बाप दाऊद ने किया था उसने ठीक उसी के मुताबिक वो काम किया। जो खुदावन की नजर में भला था उसने ऊंचे मुकामों को दूर कर दिया और सतूनों को तोड़ा और ये सीरत को काट डाला, और उसने पीतल के सांप को जो मूसा ने बनाया था चिकना चूर कर दिया, क्योंकि बनी इसराइल उन दिनों तक उसके आगे बखूर जलाते थे, और उसने उसका नाम नश्तून रखा, और वो खुदावन इसराइल के खुदा पर तवक्कल करता था। ऐसा कि उसके बाद यहूदा के सब बादशाहों में उसकी मानद एक ना हुआ और ना उससे पहले कोई हुआ था, क्योंकि वो खुदावन से लिपटा रहा और उसकी पैरवी करने से बाज ना आया, बल्कि उसके हुक्मों को माना जिनको खुदावन ने मूसा को दिया था, और खुदावन उसके साथ रहा। जहां कहीं वो गया कामयाब हुआ और शाह असूर से मनहरफ हो गया और उसकी इताअत ना की। खुदा उनके कलाम पे पढ़े और सुने जाने पे बड़ी बरकत हो, हालेलुया। आज जो हमने हवाला पढ़ा है खुदा उनके कलाम में से, पुराने अहदनामा में से दूसरा सलातीन उसके 18 बाब में से पढ़ा है। मैं खुदा के बंदा, खुदा के नबी, इसराइल के बादशाह, यहूदा के बादशाह हिजकिय्याह के बारे में जब पढ़ रहा था तो मुझे बड़ी बरकत मिल रही थी। अभी हिजकिय्याह जो नाम है उसे इब्रानी में उसका मतलब है खुदावन ने मजबूत किया। हिजकिय्याह के नाम का मतलब है खुदावन ने मजबूत किया। जैसे इसका नाम ऐसा है, इसका मतलब इतना खूबसूरत है, इसी तरह ये बादशाह जो था हिजकिय्याह बादशाह बड़ा मजबूत बादशाह था, अपने फैसलों के अटल बादशाह था। इसके फैसले कभी बदलते नहीं थे, ये अपने फैसलों पर मजबूत रहता था और जो ये बात करता था वही बात पूरी करता था। बाइबल मुकद्दस में लिखा हुआ है कि जब इसने हुकूमत की तो ये 25 साल का था और उसने 29 बरस यहूदा के कबीले के ऊपर हुकूमत की।
یہ بادشاہ حزقیہ بادشاہ ایک خدا کے ساتھ چلنے والا بادشاہ تھا، اور جب اس نے حکومت سنبھالی، اپنے روین سنبھالی، اپنے دور میں آیا، تو اس نے کیا کام کیا؟ اس نے آتے ساتھ پہلے جو لوگوں نے قربان گائیں بنائی ہوئی تھی، اونچے مقام بنائے ہوئے تھے، ان کو پہلے ختم کیا۔ کلام مقدس میں لکھا ہوا ہے اس نے نہ صرف انہیں ختم کیا بلکہ چکنا چور کر دیا، توڑ پھوڑ دیا، ختم کر دیا۔ اور جو سام بنایا تھا پیتل کا، لوگ اس کے آگے بھی بخور جلاتے تھے، اس کو بھی اپنا دیوتا مانتے تھے۔ تو یہ خدا کے بندہ حزقیہ نے اس کو بھی ختم کر دیا۔ اور میرے عزیزو، بائبل مقدس میں لکھا ہوا ہے یہ کیا ہے؟ یہ خدا پر توکل کرتا تھا۔ آج ہم دیکھیں گے کہ حزقیہ خدا پر توکل کرتا ہے، حزقیہ خدا کی پرستش کرتا ہے، حزقیہ خدا کے ساتھ جڑا رہتا ہے، اور حزقیہ خدا کے وسیلہ سے رہائی پاتا ہے۔ میرے عزیزو، حزقیہ بادشاہ جو تھا اس کا پورا توکل خدا پر تھا۔ یہ خدا رب تعالی زندہ خدا پہ توکل کرتا تھا۔ اب دو قبیلے حزقیہ بادشاہ کے پاس تھے، جو 10 قبیلے تھے وہ سامریا کے تھے۔ بائبل مقدس میں جب میں یہ حوالہ پڑھ رہا تھا، ہمیں پتہ چلتا ہے جو اسوری تھے انہوں نے سامریا کو گھیرا، اور 3.5 سال بعد سامریا کو لے لیا، ان پہ قبضہ کر لیا، اور جو ان کا جو بادشاہ تھا سنخریب ان کو لے گیا وہاں سے۔ کیونکہ سامریا اس لیے برباد ہوا کہ وہ غیر معبودوں کی پوجا کرتے تھے، غیر معبودوں کے پاس جاتے تھے، غیر معبودوں کے ساتھ تعلق رکھتے تھے۔ اس لیے خدا نے سامریا کو یہ بادشاہ جو سنخریب ہے اسوریوں کے حوالے کر دیا۔ میرے عزیزو، جب ہم خدا پر توکل کرنا چھوڑ دیتے ہیں، غیر قوموں پر توکل کرتے ہیں، غیر چیزوں پہ توکل کرتے ہیں، دوسرے دیوتوں پہ توکل کرتے ہیں، پیروں فقیروں پہ توکل کرتے ہیں، اور دنیا کی چیزوں پہ توکل کرتے ہیں، تب ہم غلام بنائے جاتے ہیں۔ نہ صرف غلام بنائے جاتے ہیں بلکہ ہماری زندگی میں موت بھی آ جاتی ہے۔ یہ جو سامریا کے لوگ تھے یہ خدا کے ساتھ پورے طریقے سے نہیں چلتے تھے، لیکن خدا کا بندہ حزقیہ خدا کے ساتھ جڑا ہوا تھا، اور یہ خدا پر بہت توکل کرتا تھا، اس کا پورا بھروسہ خدا پر تھا۔ اس لیے جب یہ اپنی بادشاہی میں آیا تو اس نے سب سے پہلے جو لوگوں نے اونچے مقام بنائے ہوئے تھے، جو سب سے پہلے لوگوں نے پرستش کرنے کے لیے جگہ بنائی ہوئی تھی، ان کو توڑ پھوڑ کر دیا، اور اس نے کیا کیا؟ اس نے خدا پر پورا توکل کیا۔ اور بائبل مقدس میں پڑھیں تو پتہ ہمیں چلتا ہے کہ یہ خدا کی بندگی کرنے سے، خدا کی پرستش کرنے سے، خدا کی پیروی کرنے سے باز نہ آیا، کیونکہ یہ خدا کا بیٹا تھا، یہوہ خدا کا بیٹا تھا، یہ یہوہ خدا پہ توکل کرتا تھا، اس کا ایمان بہت مضبوط تھا۔ بائبل مقدس میں پتہ چلتا ہے خدا یسوع مسیح نے بڑی دفعہ کہا جہاں تیرے ایمان نے تجھے اچھا کیا۔ جب ہم دنیا کی چیزوں کی طرف دیکھتے ہیں، جب ہم دنیا کے مٹیریلز کی طرف دیکھتے ہیں، دنیا کی خواہشات کی طرف دیکھتے ہیں، رپے پاسی کی طرف دیکھتے ہیں، دنیا کی اور چیزیں جو ہمیں اپنی طرف مائل کرتی ہیں، تب ہمارا ایمان ڈگمگانے کی کوشش کرتا ہے۔ لیکن یہ خدا کا بندہ جو حزقیہ ہے، اس کا ایمان نہ ڈگمگایا، کیونکہ یہ خدا پر توکل کرتا تھا، اس کا بھروسہ خدا کے اوپر تھا۔ اور بائبل مقدس کے اندر لکھا ہوا ہے اسوریوں نے سامریا کو گھیر لیا اور ان کو پکڑ لیا اور ان کو غلام بنا لیا۔ لیکن یہودا کے قبیلے کا بادشاہ حزقیہ یہ خدا پر توکل کرتا تھا۔ اس نے تو جو غیر معبودوں کے دیوتا کے مندر تھے ان کو بھی ختم کر دیا تھا، اور یہ خدا پر توکل کرتا تھا۔ پھر اس کے لیے اسوریوں نے یہ کہا کہ یہ جو بادشاہ ہے حزقیہ یہ ہم سے منحرف ہو گیا ہے اور اس نے ہماری پیروی چھوڑ دی ہے، تو ہم کیا کریں؟ ہم اب جو یہودا کا جو بادشاہ حزقیہ ہے اس پر بھی چڑھائی کرتے ہیں۔ پہلے ہم نے سامریا کو لیا ہے، اب ہم یہودا کے قبیلے پر بھی قابض آ جائیں گے، انہوں نے یہ سوچا۔ لیکن میرے عزیزو، میں آپ کو خداوند کا خادم چھوٹا سا بتانا چاہتا ہوں، جو مجھے دیکھ رہے ہیں، جو مجھے واچ کر رہے ہیں، جو لوگ زندہ خدا پہ توکل کرتے ہیں، جو لوگ زندہ خدا الہیم پہ توکل کرتے ہیں، خدا انہیں کبھی نہیں چھوڑتا۔ وہ جدھر بھی جاتے ہیں کامیاب ہوتے ہیں، وہ کاروبار کو
کامیاب ہو جاتا ہے، وہ جس جگہ پر بھی قدم رکھتے ہیں وہ جگہ مبارک ہو جاتی ہے، کیونکہ وہ زندہ خدا پہ توکل کرتے ہیں۔ بائبل مقدس میں لکھا ہوا ہے اسوریوں نے کیا کیا، یہودا کے جو علاقے تھے ان پہ چڑھائی کی اور اپنے الیچی بھیجے اور کہا کہ لوگوں کو کہ تم کیوں حزقیہ کی بات سنتے ہو، جو تمہارا بادشاہ حزقیہ ہے تمہیں دھوکہ نہ دے کہ ہمیں یہوہ بچائے گا۔ وہ کہتا ہے کہ مجھے ہمیں بھی یہوہ نے بھیجا، اس نے جھوٹ بولا، لیکن میرے عزیزو جب حزقیہ جو تھا وہ خدا پہ توکل کرتا تھا، وہ کہہ رہے تھے کہ تم لوگوں کو حزقیہ نہیں بچا سکے، تمہیں اس بات سے فریب نہ دے کہ ہمیں یہوہ بچائے گا اسوریوں کے ہاتھ سے۔ انہوں نے کہا اسوریوں نے کہ ہم نے تو بہت ساری قوموں کو، قبیلوں کو، بادشاہوں کو پست کر دیا ہے، اب یہودا کے شہر کو بھی ہم پست کر دیں گے، ختم کر دیں گے۔ لیکن ابھی اسوریوں کو پتا نہیں تھا، جو اسوریوں کا بادشاہ سنخریب تھا اسے پتا نہیں تھا یہودا کے اندر ایک ببر رہتا ہے، یہوہ الہیم رہتا ہے، اور اس کا بندہ حزقیہ رہتا ہے جو خدا پر توکل کرتا ہے، اس کا ایمان خدا کے اوپر ہے، وہ خدا کے ساتھ چلتا ہے اور خدا کی پیروی کرنے سے باز نہیں آتا، کیونکہ اس کا دل خدا کے ساتھ لگا ہوا ہے، وہ خدا کی پیروی کرتا تھا۔ حزقیہ بادشاہ خدا کی پیروی کرتا تھا، میں دیکھ رہا تھا کہ اس کا فوکس خدا کے اوپر تھا، نہ کہ اسوریوں کے اوپر، نہ کہ سنخریب بادشاہ کے اوپر، کیونکہ جو سنخریب تھا وہ خدا کے خلاف بڑی باتیں کرتا تھا، یہوہ خدا کی تحقیر کرتا تھا، یہوہ خدا کے لوگوں کی تحقیر کرتا تھا اور خدا کے خلاف بڑی بڑی باتیں کرتا تھا۔ بائبل مقدس میں لکھا ہوا ہے وہ خدا پر جھنجھلاتا تھا۔ کلام مقدس میں لکھا ہوا ہے خدا نے کہا کہ میں نے اس کا مجھ پر جھنجھلانا دیکھا ہے، میں نے سنخریب کا، اسوریوں کے جو اس کے خادموں نے میرے خلاف باتیں کی ہیں میں نے سنی ہیں، تو اس لیے میں کیا کروں گا، ان کو ان کے شہر میں ہی ختم کر دوں گا۔ یہ بائبل کی بات ہے میرے عزیزو۔ بائبل مقدس میں لکھا ہوا ہے جو حزقیہ ہے وہ خدا پر توکل کرتا تھا اور اس کے بعد وہ خدا کی پیروی کرتا تھا۔ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ اگر کوئی شخص خدا کی پیروی کرتا ہے، توکل کرنا ضروری ہے، اس کے ساتھ پیروی کرنا بھی ضروری ہے۔ توکل ایمان کو کہتے ہیں، پیروی کہتے ہیں ساتھ چلنے کو، فالوئنگ کو، ساتھ چلنے کو۔ جو لوگ توکل رکھتے ہیں اور جو لوگ خدا کے ساتھ چلتے ہیں میرے عزیزو، خدا ان کو بچا لیتا ہے، خدا ان کو رہائی دیتا ہے، خدا ان کی زندگی میں معجزات کرتا ہے۔ جو لوگ خدا کی پیروی کرتے ہیں، خدا کو فالو کرتے ہیں، توکل کرنا بھی بڑی بات ہے، اس سے بڑی بات خدا کے ساتھ چلنا ہے، کیونکہ زندگی کے اندر جب ہم چلتے ہیں تو ہمیں بعض قدم گرنے کی کوشش ہو جاتی ہے، ہم گرنے لگتے ہیں، لیکن جو لوگ خدا کی پیروی کرتے ہیں خدا ان کے ساتھ ہوتا ہے۔ اور یہ حزقیہ کی بات مجھے ایک اور بڑی پسند آئی کہ یہ خدا کے ساتھ جڑا رہا، خدا کے ساتھ اس نے دل لگا لیا، یہ خدا کے ساتھ رہتا تھا اور زندہ خدا کی پرستش کرتا تھا اور زندہ خدا کے لیے کام کرتا تھا اور زندہ خدا کے لیے ہی اپنی زندگی لگا دی۔ میرے عزیزو، بائبل مقدس میں لکھا ہوا ہے اسوریوں نے کیا کیا، یہودا کا محاصرہ کیا، یہودا کو گھیرا اور یہودا کے قبیلوں کے اوپر چڑھائی کرنے کے لیے انہوں نے اپنی فوج لے کر آئی وہاں پر، اور بائبل مقدس میں لکھا ہوا ہے حزقیہ بہت پریشان ہو گیا کہ اب میں کیا کروں ان کے ساتھ، کیونکہ حزقیہ کی جو آرمی تھی، وہاں کی جو فوج تھی وہ بہت پریشان تھے، کیونکہ جو اسوری تھے بڑے مضبوط تھے، ان کی آرمی بڑی مضبوط تھی، وہ انہوں نے بڑے بادشاہوں کے سر قلم کیے تھے، انہوں نے بڑے قبیلوں کو ختم کیا تھا، انہوں نے یہاں تک کہ سامریہ کو بھی پکڑا ہوا تھا، اس لیے حزقیہ پریشان تھا، لیکن وہ پھر بھی خدا پہ توکل کرتا تھا کہ مجھے خدا بچائے گا سوریوں کے ہاتھ سے۔ ہاللیلویہ! وہ کہتا تھا مجھے بچانے والا میرا خدا ہے، میں کیوں ڈروں؟ وہ یہ کہتا تھا جب اسوریہ نے حملہ کرنے کی کوشش کی، جب اس نے لیچی کو بھیجا، انہوں نے کہا کہ تیرا خدا تجھے نہیں بچا سکتا، تو اس نے کیا کیا، اس نے اپنے کپڑے پھاڑ دیے بادشاہ نے اور تاہ توڑ لیا، اور جو انہوں نے اس کے لیے لکھ کر بھیجا تھا تیمور، وہ اس نے جا کر خدا کی ہیکل میں کھلا دیا اور کہا خداوند دیکھ تیرے خلاف یہ سنخریب اور اسوری کیا کہتے ہیں، تیرے
लोगों के खिलाफ क्या कहते हैं कि हम इनको ले लेंगे और हम मारेंगे। उसने खुदा की हैकल में जाकर वो जो उन्होंने भेजा था तमूर, वो जाकर उसने हैकल में फैला दिया और कहा, सल्तनों के मालिक, करूबियों पर बैठने वाले खुदा, और करूबियों पर बैठने वाले खुदा, और तू सल्तनों का मालिक है खुदा, और तू जिंदा खुदा है। खुदावन तू ये देख, ये क्या उसने तेरे लोगों के खिलाफ भेजा है। और हिजकिय्याह बादशाह ने यशायाह नबी से भी मदद मांगी और उसमें से पूछा कि ये जो असूरी हमारे खिलाफ आ रहे हैं, खुदा से पूछ कि खुदा हमारे हक में क्या कहता है। बाइबल मुकद्दस में हमें मिलता है कि लिखा हुआ है, यशायाह नबी की मार्फत जो पैगाम आया वो ये था, खुदावंद यूं फरमाता कि तू उन बातों से जो तूने सुनी है, जिनसे शाह असूर के मुलाजिमों ने मेरी ताकीर की है, ना डर, देख मैं उसमें एक रूह डाल दूंगा और वो एक ख्वाब सुनकर अपने मुल्क को लौट जाएंगे और मैं उसे उसके मुल्क में ही तलवार से मरवा डालूंगा। हालेलुया। ये खुदा का काम है मेरे सीसो। जो लोग खुदा के लोगों के खिलाफ प्लान करते हैं, खुदा के लोगों के खिलाफ मनसूबाबंदी करते हैं, आर्मी लेकर आते हैं, लेकिन उनको नहीं पता हमारा जिंदा खुदा उसकी आर्मी से बहुत ज्यादा बड़ा है। उसके पास तो उससे भी ज्यादा आर्मी है जो हमारा खुदा बचाने वाला है। खुदा ने कहा तू ना डर, मैं उनके क्या करें ख्वाब डालूंगा उनके दिल में और वो अपने मुल्क को लौट जाएंगे। हमें देखेंगे आज कि कौन सी ख्वाब थी और कौन सी वो बात थी जो उनके जहन में डाल दी। मेरे जीसो, बाइबल मुकद्दस में लिखा हुआ है, खुदा का बंदा हिजकिय्याह बड़े टफ टाइम के अंदर, बड़ी मुश्किल के अंदर गुजर रहा था, क्योंकि असूरी जो थे शहर पर हमला करने वाले थे, मुल्क पे हमला करने वाले थे और मुल्क को तबाह करने वाले थे। मेरे जीसो, ये हमें पता चलता है कि ये खुदा का बंदा हिजकिय्याह बहुत परेशान था, लेकिन वो अपने नाम के मतलब के मुताबिक बड़ा मजबूत था। वो कहता अगर मैं हार दूं तो हार दूं, लेकिन मैं अगर हारूंगा भी तो खुदा में, मेरे खुदा की जो मर्जी होगी वही हो, लेकिन मैंने जिंदा खुदा के अलावा किसी और के आगे घुटने नहीं टेकने। क्योंकि ये जो सखरेब था, ये कहता मेरा देवता जो नसरूक है बड़ा ताकत वाला है, उसने तो और भी बादशाहों को मेरे हवाले कर दिया है, अभी हिजकिय्याह भी मेरे हवाले हो जाएगा। लेकिन उसे पता नहीं जिंदा खुदा जो है वो बहुत बड़ा है, वो तो एक बुत है, लेकिन जिंदा खुदा उनके दरमियान चलता फिरता है, इस्राएलियों के दरमियान। हालेलुया। बाइबल मुकद्दस में लिखा हुआ है, हिजकिय्याह ने यशायाह नबी से जो मशवरत ली तो उसने कहा तू इससे मत डर क्योंकि मैं तेरे साथ हूं। बाइबल मुकद्दस में लिखा हुआ है, लेकिन खुदा ने कहा यशायाह नबी के मार्फत, लेकिन मैं तेरी नश्त और आमदो रफ्त और तेरा मुझ पे मिलाना जानता हूं, तेरा मुझ पे मिलाने के सबब से और इसलिए कि तेरा घमंड मेरे कानों तक पहुंचा, मैं अपनी नकेल तेरी नाक में और अपनी लगाम तेरे मुंह में डालूंगा और जिस राह से तू आया है मैं तुझे उसी राह से वापस ले जाऊंगा। ये खुदा का पैगाम आया था, किसके लिए? असूरियों के लिए, सखरेब के लिए, उसके देवता नसरूक के लिए, कि जिस राह से तू आया है उसी राह से वापस चले जाएगा। मैं तेरे नाक में अपनी नकेल डालूंगा और लगाम डालूंगा और तुझे जिस राह से आया है मैं उसी राह से तुझे वापस ले जाऊंगा। हालेलुया। मेरे जीजो, बाइबल मुकद्दस में लिखा हुआ है, लेकिन हिजकिय्याह खुदा का बंदा टाट ओढ़े और परेशान खुदा की हैकल में जाता है। मेरे जीजो, बाइबल मुकद्दस के अंदर ये ऐसा वाकया जब हमें मिलता है तो हम बड़ी बरकत पाते हैं। जब मेरे जीजो आपके ऊपर परेशानी आ जाए, मुश्किल आ जाए, बीमारी आ जाए, गुर्बत आ जाए, तो आप क्या करें? अपने खुदा के हैकल में जाएं, खुदा के खादमों के पास जाएं और जाकर कहें कि हमारी ये परेशानी है, हमारी ये मुश्किल है। तो मेरे जीजो, आपका खुदा, आपका जिंदा खुदा, खुदावंद यीशु मसीह आपके लिए वो हल कर देगा। आप कभी नहीं मरेंगे, आप ना भूख से मरेंगे, ना प्यास से मरेंगे, ना गुर्बत से मरेंगे, क्योंकि लश्करों का खुदा आपके साथ है। बाइबल मुकद्दस में ये खूबसूरत जो वाकया, लेकिन हिजकिय्याह जो है ये खुदा पर मुसलसल तवक्कल करता था, ये खुदा का बेटा था और खुदा के साथ चलता था, ये खुदा की पैरवी करता था और खुदा के साथ लिपटा रहा।
اور اس نے خدا کے حکموں کو مانا. اس نے خدا کے حکموں کی حکم عدولی نہیں کی, بلکہ اس نے خدا کے حکموں کو اپنے دل کے اندر رکھا, بجائے کہ سرنڈر کرتا, بجائے کہ اپنے آپ کو سوریوں کے حوالے کرتا اور سکریب کے حوالے کرتا. اس نے خدا کے سامنے اپنے گھٹنے ٹیکنے پسند کیے, کیونکہ یہ زندہ خدا کی پیروی کرتا تھا اور اسی سے ہی ڈرتا تھا. یہ کہتا تھا کہ اگر بچانے والا ہے تو زندہ خدا ہے. ہاللیلویا. اور حزقیاہ نے خدا کے حضور یہ دعا کی, اور حزقیاہ نے خداوند کے حضور یوں دعا کی, اے خداوند اسرائیل کے خدا, کروبیوں کے اوپر بیٹھنے والے تو ہی اکیلا زمین کی سب سلطنوں کا خدا ہے. تو ہی نے آسمان اور زمین کو پیدا کیا ہے. ہاللیلویا. یہ خوبصورت اس نے دعا کی. اس نے کہا کروبیوں پر بیٹھنے والے خدا اور زندہ خدا, رب سیدھا راکا ربر. اور میرے عزیزو, جب ہم زندہ خدا کو کہتے ہیں کہ تو کروبیوں پر ممتاز ہے, تو میرے عزیزو جب ہم حزقیاہ کی طرح دعا کرتے ہیں کہ دنیا کی تمام سلطنیں, میرے عزیزو آج بھی دنیا کی تمام سلطنیں میرے خدا کے ہاتھ کے اندر ہیں, اور جتنے بھی لوگ ہیں دنیا کے اندر تمام سلطنتوں کے اندر وہ سارے زندہ خدا کے ہاتھ کے اندر ہیں. خدا کی مرضی کے بغیر کوئی کچھ نہیں کر سکتا. خدا کے کلام کے اندر لکھا ہوا ہے کہ خدا کا بندہ کہتا ہے تو ہی اکیلا آسمان کا خدا ہے, اور تو ہی اکیلا جو زمین کا خدا ہے. تو نے مجھے بچانا ہے اسوریوں کے ہاتھ سے, سخریب کے ہاتھ سے. میں تیری پرستش کروں گا, میں تیری ہیکل میں آیا ہوں, تو مجھے بچا. تو میرے عزیزو بائبل مقدس کے اندر لکھا ہوا ہے جب اس نے خدا پہ توکل کیا, جب اس نے خدا پہ ایمان رکھا, جب اس نے خدا پہ یقین کر لیا کہ میرا خدا مجھے بچائے گا, جب اس نے ایمان رکھ لیا کہ میرا خدا ہی مجھے اسوریوں کے ہاتھ سے رہائی دے گا, اس نے جب ایمان رکھ لیا کہ سخریب جو مرضی کہے لیکن میرا بچانے والا اس سے بڑا ہے, تو خدا نے اس کے لیے وعدہ کیا کہ وہ جس راہ سے آیا ہے میں اسی راہ سے اسے واپس لے جاؤں گا. آج میں چھوٹا سا خادم آپ کے درمیان آپ کو کلام سنا رہا ہوں. جو لوگ آپ کی پلاننگ کرتے ہیں, ایول اسپرٹ آپ کے لیے پلاننگ کرتی ہے, برے لوگ آپ کے لیے پلاننگ کرتے ہیں, تو میرے دیکھو جب آپ خدا کے سامنے ہر روز جانے والے ہوں گے, صبح شام دعا کرنے والے ہوں گے, خدا کا کلام آپ کے دل کے اندر ہوگا, خدا کا کلام جب آپ کے ہاتھوں کے اندر ہوگا, خدا کا کلام آپ کی آنکھوں کے اندر ہوگا, خدا کا کلام آپ کے ذہن کے اندر ہوگا, تو تب جب یہ ابلیس آپ کے مارنے کے جس راستے سے وہ آیا اسی راستے سے خدا اسے واپس لٹا دے گا. آپ کو کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکتا. جب زندہ خدا آپ کے ساتھ ہے جیسے حزقیاہ کے ساتھ تھا, تو خدا نے حزقیاہ سے کہا تو پریشان نہ ہو, جس راہ سے آئے میں اسی راہ سے اسے واپس بھیج دوں گا. اور وہ ایک فواز سن کر واپس چل گئے, ان کے ذہن میں بات ڈال دوں گا. بات بھی کیا ڈالی آپ سنے ہوئے تو آپ حیران ہوں گے. بائبل مقدس میں لکھا ہوا ہے کہ جب اس نے خدا کے آگے دعا کی کہ سلطنوں کے خدا, قبیلوں کے خدا, امتوں کے خدا اور زندہ خاندانوں کے خدا, ملکوں کے خدا, تو میری دعا کو سن, تو زندہ خدا نے اپنے فرشتہ کو بھیج کے اسی رات کو کیا کیا, جو اسوری تھے, اسوریوں کا لشکر تھا, جو اسوری وہاں پہ کٹھے ہوئے تھے, وہاں پہ جنہوں نے یہودا کے خلاف جو ہے سفرائی کی ہوئی تھی, یہودا کو پکڑنے کے لیے بیٹھے ہوئے تھے, تو اسی جگہ پر آسمان سے ایک فرشتہ آیا اور وہاں پر جو ان کے سپہ سالار تھے, ان کے جو جنگجو تھے, سب کو اس رات میں خدا کے فرشتہ نے مار دیا. اور وہاں پر 1,25,000 لوگوں کو ایک رات میں خدا کے فرشتہ نے مار دیا. اور جب وہ اٹھا وہ بادشاہ جو سوریوں کا بادشاہ سخریب تھا, اس نے دیکھا کہ میری آرمی تو مر گئی ہے, بجائے کہ اب وہ یہودا کو جاتا, اس نے کہا میں کیوں جاؤں, اب تو میرا واپس جانا بنتا ہے, میں کیوں جاؤں. میرے عزیزو آج میں نے آپ کے درمیان جو کلام سنایا ہے, میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ خوبصورت واقعہ ہے. 1,25,000 لوگ مارے گئے, نہ کوئی جنگ کی ہے, نہ کوئی فائٹ ہوئی ہے, خدا نے اپنے فرشتہ کو بھیج دیا. میں آج آپ کو خدا کا خادم بتانا چاہتا ہوں, جب آپ خدا کے ساتھ چلیں گے, خدا کی خدمت کریں گے, تو فرشتے خدا آسمان سے بھیجے گا آپ کی مدد کے لیے, آپ کی پروسپیرٹی کے لیے, آپ کے خاندان کے لیے, آپ کے میریکلز کے لیے, آپ کی بحالی کے لیے,
आपकी शिफा के लिए, आपको जिंदगी देने के लिए आसमान से फरिश्ते आएंगे, और खुदा आपके दुश्मनों को मारने के लिए भी फरिश्ते भेजेगा और वो उनको मारेंगे। बाइबल मुकद्दस में लिखा हुआ 1,25,000 लोग मार दिए खुदा के फरिश्तों ने। ये बड़ी बात है, खुदा ने अपने बंदा हिजकिय्याह के ऊपर कोई परेशानी नहीं आने दी। तो जब उसने ये बात सुनी हिजकिय्याह ने, और उसने खुदा के नाम को जलाल दिया कि खुदा ने मेरी खातिर जंग की है, मेरे सीसो। खुदा के कलाम में लिखा हुआ है खुदा हमारे लिए जंग करता है, खुदा हमारे लिए खड़ा होता है। जिस तरह मेरे सीसो मैं चाहता हूं कि आप जैसे हिजकिय्याह खुदा में मजबूत था, खुदा पे तवक्कल करता था, खुदा के साथ चलता था, खुदा की पैरवी करता था, खुदा के साथ लिपटा रहता था, खुदा की पैरवी करने से बाज ना आता था। आप भी इसी तरह खुदा के साथ लिपटे रहें, ताकि खुदा आपकी मदद कर सके इस साल के अंदर, खुदा आपके खानदान को बहाल कर सके, आपके फैमिली को बहाल कर सके, आपकी जिंदगी को ब्लेस कर सके। एक एक फर्द जो दुनिया के अंदर है, खुदा हर एक को नाम नाम में जानता है। हर एक बंदा जो दुनिया के अंदर है, खुदा जानता है कि मेरा बेटा क्या कर रहा है, मेरी बेटी क्या कर रही है। खुदा अपने बेटों और बेटियों की फिक्र करता है। खुदा अपने लोगों के लिए आसमान से फरिश्ते भेज देता है, और ना सिर्फ फरिश्ते भेजता है, अब खुदा अपने लोगों के लिए खुद आसमान से नीचे आ जाता है और अपने लोगों को बचाता है। खुदा उनके कलाम के पढ़े और सुने जाने पे बरकत हो। मैं आपके लिए छोटी सी दुआ करूंगा। आसमानी बाप, बरकत दे अपने लोगों को जिन्होंने सरों को झुकाया हुआ है। ऐ खुदा उन खुदा को ब्लेस कर, ये भी आ खुदा तुझ पर ईमान रखें, और ऐ खुदा उन खुदा ये भी ऐ खुदा खुदा तेरे साथ लिपटे रहें और तेरी पैरवाई करें, और ऐ खुदा ये जहां पर भी जाएं, ऐ खुदा खुदा इनको तो बहाल करना, इनके कदम मुबारक हो जाए, इनके हाथों को ब्लेस करना। ऐ खुदा ये पूरी जो ऐ खुदा अजीज मुझे देख रहे हैं टीवी चैनल के ऊपर, ऐ खुदा खुदा यूट्यूब के ऊपर, और ऐ खुदा खुदा फेसबुक के ऊपर, जहां जहां मीडिया के ऊपर मुझे देख रहे हैं, आज मैं यीशु के नाम से इनको छूता हूं। पाकरू छू उनको, रूह कुदस छू उनको, टच पाकरू छू उनको, उनकी जिंदगी में मिरेकल्स हो यीशु के नाम से। आमीन आमीन। हालेलुया हालेलुया।